مستبين مباهلة. مستبين مباهلة جہاں پہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قوم نجران کے ساتھ مباہلہ کیا، اس کا پہلے نام مسجد مباہلہ تھا، ابھی اس کا نام تبدیل کر کے مسجد اجابہ رکھ دیا گیا ہے. یہ مدینہ کے منورہ میں مسجد اس وقت موجود ہے. مسجد اجابہ تو مسجد مباہلہ بھی کہتے تھے، جہاں پہ جناب رسول خدا نے قوم نجران کے ساتھ پنچ تن پاک کے ساتھ آ کر مباہلہ کیا.